وصدق رسول النبي الكريم ان قال ربنا من الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تغني مطلتي اي زوجتان تغني مطلتي اي زوجتان من تقي مطلتي في قيد طال من فقير مطلقا بقيل قال تو عزيزي من ذليل مطلقا تو عزيزي من ذليل مطلقا تو كريمي تو كريمي من غداي مطلقا تو كريمي من غداي مطلقا ذات فاكت منبع جود و نوال ماز سرتا پاشدہ نقش سوال ذات پاکت منبع ذات پاکت منبع جود و نوال ماز سرتا پاشدہ نقش ماز سرتا پاشدہ نقش سوال اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم جنب الراشدين اللهم حبب الينا الايمان اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم جنبنا الراشدين اللهم جنبنا الراشدين اللهم انا نجلك في نهور الاعداء والجبابره ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفنا الاعداء كما شئت من اين شئت اللهم اكفنا الاعداء كما شئت من اين شئت نسلو باسمك العظم العفو والعافيه والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا من بلائك قبل ذلك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم هون علينا سكرات الموت وغمرات الموت اللهم إنا نعوذ بك مولاي من عذاب القبر ومن عذاب الحشر ومن عذاب يوم القيامة اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار الصالحين الصديقين بغير حساب ولا كتاب ولا عقاب ولا عذاب اللهم لا تقمنا للامتحان اللهم لا تقمنا للاختبار نحن الضعفاء يا ولي الاسلام واهله ثبتنا به حتى نلقاك اللهم صل على محمد حبيبك وحبيبنا افضل الصلوات وازكى التسليمات دائما ابدا وعلى اله الطيبين والصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
بزرگو دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب العالمین عز شان جل جلال چیم ساری کائنات کو مالک خالق حفیظ رزاق رب العالمین سندر پرت کان خیر پرت کان کمال پرت کان جمال اوریجن تو مصدر تمام کمال کن چیزن ہن جمال کن چیزن ہن نوال کن چیزن ہن نوال گئی سخاوت رب العالمین سرسی کائنات اس پر تمام مخلوقات تمام کریچرز تمن پر سخاوت گئی تو اس تشی نقد رب العالمین سے سخاوت ونکس کنزیوم کریں استعمال کریں عز شان جل جلال. آکسیجن چھ مسجد مز موجود اسی استعمال کریں. مگر یاد تھی بزرگو دوستو یت کن اس پرت نفرس پنن کمر چھ آسان پنن گھر چھ آسان اس مز یس ٹھیک خوشیار دانا بینا سچ امچ صفائی ستھرائی ہند پور خیال تھا ات گھ تیت کان آئٹم آن یت انفیکشن گھس جراثیم وپدن ات گھ گندگی آن ات گھ بدبو آن سوری کھین گھ آن صاف شفاف کلین بی حفظان صحت ہائجینک لاز مطابق گھ آن صفائی ستھرائی اگر کان شخص ات مز مداخلت کر امچ صفائی ستھرائی وغیرہ دین سو مینٹین تھون کہین اس کرو واریہ لٹ درز ور معاف مگر بلاخر شس پن جلال ہاو کہ سد سو چکن سہ مانا کی یہ اس مز تی جذب چھکن کی تہ مز دکاندار تہ خبر کتیا تہس دکانس ست سامانس ستن اگر بیجا کان چھڑ چھاڑ کر ضرور کھس شرارت مگر سن شرارت چھن قابوس مز روزان کی کنس کنس قابوس مز روزان یل زن ٹاٹھ نبی اس مز فرمو لیس شدید بسرعہ پہلوان چھن سہ کیس کنس پائے انما الشدید من یملک نفسه عند الغضب پہلوان حقیقت سو یو شرارت وز پن پان کنٹرول مز زبردست کما اور بہت سری کشر تقریباً نمنمت فیصد امی اندازی چھس کمزور مخلوق اس چھن زیادہ پہلوان کی مگر شرارت چھس واریہ زیادہ کھس واریہ زیادہ تمی خطرناک نتائج چھ گرس مز تہ نیران بازرس مز تہ نیران آفسن مز تہ نیران وطن پہ تہ نیران پرت جائے نیران یہ زبردست خطرناک مرض تہ بیمار اللہ پاک کرن سارنی ام مرض نش یا شفا محفوظ اللہ پاک بی تہ واریہ تماش لالچ بد نظری مالس پہ کر نظر یکدم سے دزن بیا گو حسین جمیل صورتس پہ دس دے انداز بد نظری غرض قسم قسم اس ونکس بیماری یاد تھی کاٹو سوری یونیورس تو خاص طور اس پلینٹ ارتھ کرے عرضی زمین یہ سوری گلوب یہ سمجھو تو یہ خاص رب العالمین سند انعام یت پہ خاص زلجلال سز نظر عنایت کیا تائیں دن سولر سسٹم یا تھوڑا بہت
سولر سسٹم ورائے تائیدم یہ سائنس ریسرچ نالج تائیدم صرف یہ تو معلوم سپدمت کی لائف از پاسبل اونلی اپان دس گلوب ارتھ زندگی ہن امکان صرف یہ زمین اس پہ زونی پہ چن کے تارکن بن زائی نے زندگی میں لبنے یعنی کہاں بستی ماش کالونی ماش انہیبیٹنٹس ماش ایسا نہیں صرف زمین یہ خصوصی پروٹیکشن تحفظ یہ شو زمین سن طریق پہ اندیا ایٹماسفیئر اس سوشن اس اکی وان کی میگنیٹوسفیئر سوچو بڑے بڑے ایسٹرائڈ شیوا بڑے بڑے پہاڑ چٹان شیوا تم چھ نیرو اسکیپ نیت سالا اگر زمین ٹارگیٹ بنی اس گسو کھر تو ربن بنو قرآن کریم اس من سوامنی السما فضا یہ سپیٹ کنا ہے سوچ گو السما سپیس فضا سقف محفوظا اسے سو بنو یہ پروٹیکٹیو سیلی چھت تیلی شی سید بیت اشیاسن شنگیت کرورن ہن کرور چھ فرشت لگی تھا سن سینس ڈیفنسز تو پروٹیکشنز اوزنز تیلی شی اسید زندگی گزارا کی کیا شی حادثاتن ہن یہ امکان سٹھا بوڑھ سائنٹسٹن ہند اک ٹیم تم ونا اٹ از ناٹ وانڈرنگ وائی مین ڈائز ونڈرفل از دس تھنگ ہاؤ ہیومن بیگس لیو مطلب گو یہ قابل تعجب کہ انسان مران یا انسان سے مران تعجب یہ کت کن زندہ روز اس کت کن زندہ روز تیتیا حیرت انگیز مشکلات خطرات زندہ روز بت کھمو ات مز ہلاکت گیس مٹ دماغہ کھیز اس گرس مز الیکٹرسٹی بجلی بجو تھی موتک سامان اس اونمت بائک یس وہیکل آوائی جہاز تین سیٹلائٹس یہ سوری موتک سامان اس تیوتہ نازک نظام کن تہ سات ہیہ تصت تر نزاکت کن وچت بڑ تعجب یہ کت کن زندہ روز یہ رب العالمین سن زبردست غیر معمولی نظام اس لیے قرآن سے تعلیم دیوان الحمدللہ رب العالمین ساری تعریف ساری تعریف ساری سنا سنا جمیلا یم چھ سنا جمیل شوبون زیبا صرف اللہ پاکس تس اللہ پاکس یم حضرات انبیاء بنے علیہ السلام حضرات اولیاء بنے رحمہ اللہ حضرات صدیقین شہدا صالحین مومنین مومنات اتھے کن سائنٹسٹن ہن سن پن کہین تہ کمال یہ سوری یہ دماغ انجام دیوان اور کان سائنٹسٹ چھن میکر آر کریٹر آف ہز اون مائنڈ کانس سائنسدان سن پن دماغ پان ٹچو بنومت کی آوا سمجھ دماغ سن سائنس سمجھس کی واٹ از دا مائنڈ یہ سمجھس اور یہ اگر کی انوینشن آئی کان کمال آئی سچ دراصل یمک یس میکر چھ بناون وول چھ تسن کمال اس لیے یم تس ونڈرس آف سائنس پران چھ وچان چھ یا وچھو مستقبلس منز ام ساری کمال کریڈٹ گوز ٹو دا کریٹر رب یہ ساری کمال چھ کس وحدہ لا شریک سن لا الہ الا ہو تصور چھن کٹھ محبوب تین عظمت ربن بنو یہ زمین ہن سیکٹر گلوب
تاکہ جن و انس یمن چھ اللہ پاک سن آرڈر پروہبیشن تک امر تن ہے تمیک بعد تک ون قرآن کس اصطلاحس من تکلیف سن تکلیف مرض مراد کی بلکہ بار اس تر آو امر نہ تت من سقلین جن تو انسان اس بی زندہ تو رب سن نظام یت سرس ورلڈس من گچھ زبردست امن امان قائم گھ پریت کا انسان گئے ساری کھوت زیادہ معزز آسو چاہے سو مسلم ہے سندان مسلم ہے اسلام سن صرف مسلمان باپت کی چھ پریت انسان سن باپت پریت جن سن باپت سلامتی بلکہ پریت مخلوق باپت پرندن باپت چرندن باپت حیوانن باپت اینیمولن برڈسن چھ رائٹس اسلام سن گئے بخاری شریف اس من برر تو ایک خاتون بن پان دتنس میں کھین چن کہیں یتائیں سو مئی دخلت النار امرأہ یعنی یہ خاتون گئی امی موجوب جہنم اس مزدر نبی رحمت اس منع کرمت یم سب پنن ٹارگیٹ ٹھیک بنانے باپت تی ٹارگیٹ بنائی ہن کم پرند میون نشان گسے ٹھیک گلینک یا کنیک بہ مارنا ان کی تد گھس زندہ زو بتھ آسن کی اگر یہ پرند آس برڈ آس حرام چاروی آسن بھیڑ بکری آسن کوکر پوت آسن یہ حقوق تریش وز دیو تریش یہ فاقے تھے ورنہ مجرم ورنہ گناہگار کوکر پوت انیو سنو انسان سن پٹ حیوان سن پٹ نکی سکوٹرن پٹن اویزان گچن کوکر آسن کی چھر چھر گچن زبا کرنے بھی کوکر پوت کرنے کی خاص ہدایت دیت تو رسول پاک اس ان اللہ کتب الاحسان على کل شیء پرت چیز اس من سپیشلائزیشن رب العالمین فرض کرن اگر یہ زبا ہے سگت بند تیز شراب نے کسی زیادہ تکلیف ہوتا کا کام اکس بہتر طریقس من پریت کا مومن خاص طور پر انجام دون یہ تن بت چون چاو چائے چین چاو بتر رن چائے تیار کریں دکانداری آفس اٹینڈ کرن کت کام ات من گھس آس خاص فیسلٹی خاص ضابطہ خاص سلیقہ اس تک کام شو اور عراقس من یہودیا سوچ پن مکان کنا مگر اند پکس من یمن مکانن قیمت گسان یہ تمہ کھوت ساس دینار زیادہ منگا خریدار ونان تہندس مکانس چھ کان تہ خصوصیت ہمو مکانو مقابل تہ کیا چھ زیادہ قیمت منگا تمو دوک ٹھیک کنسٹرکشن وچھ یوتہ ہومن قیمت تیوتہ شری مینس مکانس تہ قیمت مگر یہ خاص اخت خصوصیت بس کیا یہ چھ اخ رت مومن اخ تمن چھ ناو حضرت عبداللہ ابن مبارک تم چیت ہمسائے باسا ہم تخت قیمت کنن وول ڈیلر یہود شاہ ٹائٹل سمجھے سیوا حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ حضرت امام بخاری سن استاد رحمت اللہ علیہ مگر یمائے حضرت عبداللہ ابن مبارک چی شاگرد حضرت امام اعظم ابو حنیفہ ڈاکٹر یہ منچنا ون عبداللہ ابن کیا ون مبارک مبارک کس اس مبارک اس ڈاکٹر کس شخص یہ اس ملازم اکس امیر مسلمانس امیر مسلمانن اس یہ باغس رش تھومت اک سات امیر مسلمان یوا مومن یوا تو یہ من ہاتھی انبا دچ ان تو مے کھیتو دچ
خمو پیری داچ پیش کن مبارک یتی همو کیو حازا حامیز یای ستا دوچ سوچ آواز میکنی دپانچوس اما زوخت منه این بام واحدا چه چطور اقدام تی سوش بود چه چطور اقدام تی چه مدت کنیو انگور هم چه قسم یه نبیات باگس ذمہ دار چسو مد بناون تانو چون میاد سوش بود یه مکوی میاد اسی اس گاڑی منز اکثر جوان یہ تھی آٹو ویلس اس کی ننی تم گول ڈیلیشس سوس رکت ہمیو ویلت اکیت تھی اسی سوپو چھا سمجھے سیوا تیشو رب حاون مناظر مگر یاد رہتا ہوں اخ سوچتے اگر وپر آئیسی بلا اجازت چنی حلال کی یہ کئی خرابیان آخ لکبو تی اگر حرام اندر گئیس بس دماغ گئیس خراب صرف سوچی حرام صرف نجاس صرف ناپاک مائن کارچو سمجھے دا دے حضرت مولانا یعقوب صاحب نانت یہ رحمت اللہ علیہ بیش کیم بزرگانی دیم یمش حضرت مجدد ملت مولانا صرف تھانی رحمت اللہ علیہ تیہین استاد ایسی کہ بزرگ ایسیم یمنوز اخ موزور کران دعوت وریسمز اکلیت مگر سوز جنگل آنا لکر پتو سکنا تھوڑا اس تیمز قصدائی پونس بچت کران وہر اس خاص علماء دینن ہنس دعوت کرا جپر اس علماء دین تمیک انتظار کرا سوس نو پلاو آسان کی زرد آسان کی کورم آسان کی سوس آسان میٹھا چاول گوڑ ترائیت بطس انتظار اس ہمن ہود آسان یہ کر کر اس دعوت کیا سوس حلال طیب آسان تم اس بنا پور وری اس وست تمیک نور اس محسوس کر اور اکیس موقع پیٹ لڈو یا کہتان یمائی بزرگ کھوا فرمو تقریبا ریتس دون ریتن پیوم یہ جنگ پنس نفس سید کرو حرام کامین کن اس پکنا امیچ وردات آزیاد حرام دزار سود گٹکار سودی لیندے فسد رشوت ستانی زانتی بیون اکیس یہ کیا گو ایس دوبن یہ مشوانا تنخواہ ایسی آبائی اجدادی وراثتی اصلی چیزی یہ تنخواہ یعنی رشوت جتنا ہو سکے وصول کر حرام نجاست اس اگر پیٹ پیکنگ ایس دا بیسٹ سویٹس مگر اندر چھ نجاست ناو بدلن ستن بدلن حقیقت دے چکی فکر در آتا ہے امی اونم بچ چسواریا گریومت بچ چسواریا کمزور اکثر ویکس کمزور امی چھو رب العالمین ایسی حسن چھلن تو چھکن ہنا آئی چھلن ہنا ین چھلن در آتا ہے مگر ذل جلال اس چھو اس پناہ منگن نارس پیٹ گسن نوبت واتن کی نارس پیٹ گسن نوبت واتن کی ام برون کر بارس یون میں ککر پوتن متعلق یمن ستن تیچن ظلم تاچو روائی کی کا امیر بے خبر چاہسا کالیفائیڈ بے خبر چاہسا یشو ککر پوتانم دتن کنی مزدر اشنیم سن پرسانی حالا کرا متریش ما گیسس دان ما گیسس چمچن ما گیسس تملومت ما گیسس پوتانی آسی امیس تائیم ہوئی زبا سب دنس تو تانچی زمدری امیس آب دان دن حضرت حکیم رسمی تھانی رحمت اللہ علیہ یمن گرواجی یہنس تمو کر سپرد یمن کام کہ مجھے کامی رسیانا یہ چھو یم ککر پوت یمن ترجو فالت بیدی زہب تریش تمو کو مجھتی
تمش تفسیرہ کیا ہا لیکھا تو لیکھا لیکھا کو قلم بند مضمون بند شاہ سمجھے سی بات ہے مضمون کو بند یا اللہ یا اللہ موتی کوتے ہی یقینا یا اللہ کیا معاملہ چھو میں نے کہا رب الہام آو دلس منز کی ذمہ داری اسی نہ پکر پوئی تراونی چھ تمن گو واریہ ژیر تمن تریشی ضرورت پھلچ ضرورت وٹ کرک سا کام مضمون گو بے چالو ہاں مضمون گو بہرحال اشن تہندس خاکس برابر کی اشن تہندس خاکس برابر کی بس تہندس خاکس برابر کی مگر میوس اراد بکر تے اخ آیت کریمہ تمیک تھوڑا بہت پن کم علمی مطابق تشریح پیش سگو وما اصابکم من مصیبہ فبیما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر مگر اندرو گو میں دلس مز ہوئی جنگ جو کھڑا یک دم آئے گڑنے تھی آئے کریم کہ نہ این آئے کریم برو پڑ سی آئے کریمہ کوس آئے کریمہ ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم اللہ تعالی تس کیا گس ہو یا کمی پنی بزرگی من تہ عذاب کر تہ تکلیف واتنس اندر اگر تہ شکر گزار بند بنو با ایمان بند بنو سمجھس یہ تو قصوروار قصوروار فرام سینچریز صدیو پیٹھ چیر ہند مسلمان بے وفا اللہ پاک سے بے وفا رسول اکرم سے بے وفا چیز دین سے یہ تھی یاد رب العالمین کرے زبردست نوازش زبردست کرم مان بودین و تقاضے مان بود لطف تو نا گفتے ما بشنود ما نبودین اش اش و تقاضے ما نبود تو ڈیمانڈ کتے آئیسی ڈیمانڈ تے آسین اپلیکیشن آسین سسلائیت سون وجود ہے آسین لطفے تو نا گفتے ما بشنود ربا دنیا اس مزید یش یچہاو تو کرو تو بروہی آتا یم کم گریل شی تمن بچار کیا شوری از گس مومن آسی انسان آسی شور اشرف المخلوقات تو شو کرم بالائے کرم قدر اس ہکاو جنگلی جانور تے اس پرند چرند تے اس درند اس مگر پرن فضل سید کر عنایت تو پیٹن میں پیٹ عالم اسلام اس پیٹ رب العالمین اس بنائیں انسان مگر انسانن منش گر مسلم شریف اس بنائیں مسلمان مگر مسلمان منز تی چاہے اس گر امیان بدل امیان ہیں مسلمان شریف اس بنائیں حبیب خدا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں امتی الحمدللہ علی حاج نعمہ العظمى چا حمد سلائی چنگی الحمدللہ رب العالمین شکر سیتن شی نعمت است بڑھوتری کا سب ترقی کا سب ایمان اس پیٹ قرآن پاک اس پیٹ اسلام اس پیٹ ٹرچس نبی سندس وجود اس پیٹ ترقی کا تو کیا پیز اس پڑھنا الحمدللہ الحمدللہ علی حاج نعمت یم تہ اسلامک بڑ بڑ فلاسفرس رائٹرس سکالرس تب بڑس فرستس منز اخ نامی نامی حضرت امام رازی فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ یمو سورہ فاتحس لگ بھگ دون ہتن پیجن مز تفسیر لیچمس سٹھا بڑ اسلامی فلاسفر یمو اخ واقعہ لیوکھمت کہ مے ہسا وون آئنی مشاہدہ اک بزرگ مسلمان یعنی تمس سن واقعہ بنیومت تم وون مے کیا واقعہ کہ ژیر درال سو
اول از اسرا یا بعد اسرا دریائے دجلہ سکو آئیتی وچ ایم پکا بیوچ بیچو تو یہ گو الیٹ یہ گو گو یہ مستیش ربن کینت کی کم تھمز کینت کی کیا ایسن تھمز اوکن یوکن متھے توجہ کی بیاکن تھے توجہ تعال اللہ تعالی رسول اس توجہ سان بوئیس شدایت باپت رب العالمین شمس نقد نوازش کر اللہ پاک رس نقد نوازش کر یمو کور پیچا یم چھ وچھا امس بیچس یم گئی دجلہ کس کنار سکن اور چھ پکان کچھوا بیچ گو امس سوا کمس جیل یہ پار لوگ کراس لوگ کرنے دریاوس تو جنابو این بوٹ وچنس لائے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کشتی پتل پیچھا تری بیس طرف اس پکان چھ کشو گوئی کس کلس نش چھ وچھا یہ بزرگ مسلمان چھ وچھا اتن چھ اکھ شخص شنگت تو امس سہ نزدیک ین وول صرف یم پنن فن کھڑا چھ کورمت ونی ٹوک دن باپت چھا سمجھس یوان تہ بیچ کور جم سرفس پیٹھ تہ دسنس ٹوک تہ سرفن چو پلٹ پر مر گئے اور بیس لوگ واپس نیر یہ شخص گو بیدار ایم کور ایم فکس کو نظر اچھا بیچو مت حملہ کرنے بابت ایم لوگ کوئن تلین تو ایم یہ مارو ایم اس میں اس خبر نظام خدا بھی چھا سمجھے سی مانتے ٹاٹھو ایم شخصن ون ایم اس ہر جزم کرتے یہ ایکشن کی نہیں یہ کم کی معاملو چھ یت کین کی چھو سی یہ صرف ٹوپ دنس تیار تہ ایچھو رب العالمین سن نظام حفاظت تہ ایم دس امس ٹوپ تو چی صرف پیمت چھا سمجھے سی مانتے یہ واقعات آئے دن پیش یو کثرت سان اس سی اور گرن سن تہ مگر تمن چھ اصل شور کام کر پھر درا تھا بچاون اس رب العالمین مگر ریفرنس دون اس بیس کو یہ مصیبت ہے اللہ تعالی سخت ناراض گس اس یہ سی اس کا تھا میوس بسو گاندربل اک دوستا غلام حسن اللہ تعالی نوازیس مزید برکت سید امس اس سخت شرکس مز والد صاحب مبتلا اس ربا بہ کیا کر ربا بہ کیا کر اکس موقع پہ ترو امس رب العالمین نکاح یہ القا کیا ائی ون امس پنس والد صاحبس ابا جانا اگر سے بہ ابا جان ونے نہیں کی مالیا ونے نہیں کی بون پنس پترس سے گیسے یہ برداشت بوزن یوت کہ مل لوگ اتنے سانڈن یہ مشکل ڈنڈا ونڈا کیا سمجھے سی بات ہم باپ تو آپ کم میں سبر آئے چی چی پرن مو بس ابا جانا ٹھانڈ روز ربس کس شرارت کھسی یم سات رب چھ سارنی ہن مالک تہ خالق تہ محافظ تہ رزاق تہ تو اگر اس بدل کا رزاق مانو بدل کا برکت عنایت کرن وول مانو بدل کا اولاد عنایت کرن وول مانو چا سمجھ تس کس شرارت کھسی اتھی کرن توبہ اتھی کرن رب سنی امی ناراضگی ہن ظہور قرآن پاکس مز ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ تسدس پاک ذاتس مز وحدانیتس مز فردانیتس مز اگر بی تسنن پاکیز صفاتن مز تو کانہ تہ شریک ٹھہرایون تو یہ گناہ کرن رب العالمین معاف کی
امی ورائی کتیح گنا آسن اجازت چھن آس مگر تت ہیکو اس مغفرتچ امید شرکس یوتان فوری طور توبہ آس فوری طور توبہ آس تو کیم پھر چٹاچو یہ ہلاک ہو جاتا ہے دین سے نکل جاتا ہے مرتد ہو جاتا ہے یہ تیت سنگین شرک آس تہندی باپت میانی باپت عالم اسلام باپت یہ خاص وصیت رسول پاکن ہن چلو ترا تو اتھے کن قرآن خاص ٹیچنگ تو تعلیم کہ پریت کن قسم کی شرک نش بچو اگر باج خدا سیدس لائق آسن تم اس تاجداری مدینہ حضرت محمد چنانچہ کینسو صحابی وچ نبر قیصر کیسرا وغیرہ گھن سید تمو کر عرض اس کرو تہ سید تیو زیادہ حق تھا تاکہ نبی فرم لا تسجد لی واسجد للحی الذی لا یموت من سید سید گو یوس حضرت محمد سن رب چ کریٹر میکر چ فکر ترت یس نموت پس سید چھا سمجھے سنا تے امی شو جنازس منس جنازس منس چھا سمجھے سنا چنائی چھ بچ شاسن لاش یہ چھ بڑ بڑ حکم آئے اسلام فلسفرز حکیم ڈاکٹرز آف اسلام ہائیلی کوالیفائڈ تم چھ ونا اچھ یہ اخ وجہ کہ سیدس آئی پابندی کرن وچن وول ون ہے امس میتس سجد کر عبادت کر سمجھ یہ نماز مز کان گزرن باپت سترا تھون سہ گھس یپ روزن یا یپ سید سیود گھس ڈیکس روزن کی بیاک دپن یہ کلس لکس شاخس دما سمجھس کعبہس تھی سجد کران کہین رب کعبہ سجد کر پھل یا بدو رب حاضر بے سمجھس ہوائی جہازس مز تیوتا تھوت چھ کعبہ کہین ڈائریکشن کن رب العالمینس کیا کر بہرحال سن کر تہ تھی کھان چوان یہ رب العالمین عز شان جل جلال تہ تیت مگر تہندس مینس کھینس تو اولیاء کرام ہندس کھینس فرق سمجھ مفتی اعظم حضرت مولانا محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ صاحب معرف القرآن تہندی فرزند ارجمند عالم اسلامی سٹھا تھد پائک اسکالر شیخ الاسلام حضرت علامہ تقی عثمانی دان برکات تہند والد صاحب یم دارالعلوم دیوبندس اندر پنس استادس نش تشریف نوا حضرت مولانا سید اسدر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ یم صحب کرامت صحب ولایت ٹٹس نبی سند پزیر عشق عشق رسول اکرم سن یم تشریف نوا نوا اکس موقع پہ آئے تو حضرت ونو پن استاد ونو شفی صاحب آو میرے سات کھانا کھاؤ پت کھت فارغ گچت حضرت لوگ دسترخان مفتی اعظم لوگ دسترخان پت بنو مفتی اعظم تمہ دب بحث کرا یہ دسترخان پانے صاف تمو دبک یہ تگ نا صاف کرن کی میں حضرت اس میں کیا فن ہے میں آپ کو دکھاؤں گا ات مز آس اڑجی ات مز لکٹ لکٹ ماز پیس ات مز سوچن ہن چور تو یمو ہو تو ولو اکس جائے ترائک یہ مازک لکٹ لکٹ ٹکڑے یت انسان پوچھت ہکان کی میں یہ گو جھیل کمے وغیرہ کے لیے گنٹن باپت کاون باپت وقت تو بی بیا قسم ناٹن ہن سو گو برارن باپت تو اڑج گو بیش ہونین باپت تو یہ سوچ سورج اس لکٹ لکٹ ذرا یہ رین باپت ہتن رین ہن اول سراغ تمن نیوک تر سمجھس اش نالین مز نجاستس مز رب العالمین سندس رزقس کران پیرم سزا کم تلین بدلا
اش ترجس نبی سن ارشاد اکرم الخبز رزق سچی یتے چھیو اتکر اکرام حضرت حکیم رسول تھانی رحمتہ اللہ علیہ بیمار رس دو داو ان دو دچو تھوڑا رود باقی اس کھجموس تمو کر آرام پد کے دیتا اچھا وہ تھوڑا سا دودھ کہاں حضرت میں نے تو اسے پھینک دیا میں سنیا تم وہ انا للہ راجعون اللہ تعالیٰ سے نعمت سے سنیا پانس چاہیے یا کیسے انسان اس دیجیے کیسے پرندس دیجیے یہ کیا اس پر سزا ہے گھر ایک دہ چن کھان اخ دان یا زان پی وس کر کوشش اتھ لبن کی پتہ نک لکٹ لکٹ بچہ دے ٹھڑ کنجوسی موجب نکہ تو مے ما کر رب العالمین پگار باز پرسی کیا چھا یہ سا غفلت سان بے حسی سان اوسک نیون رزق کھوان تو دان پیو پتر سکے چھوڑ دے تہندی خلیف حضرت مولانا محی سننا ابرالحق صاحب رحمت اللہ علیہ پکس موقع پہ آئے تم جلال آباد تو نماز پڑھنے تم پہ فرمو اس نصیحت کیا نصیحت اکرام رزق فرمو تہ کر بات سوال بچو طالب علمو کیا سنا فرمو اگر وزیر اعظم تہ کیل دی ہاں وزیر اعظم تہ کیا دی دیوان دیوان پیو سو پتھر تو کیا سکو تمہ وز آنیا اٹھنیا آل تھی کرو خاموش تمو دانا شخص ہوشیار شخص کیا ون تل کیلس تھود امہ موجوب نیچ کم قیمت نہ یہ وچ دن والے کی طرف کیا سمجھ بات یہ کم دم پانے سوچو یل و رزقک خالق تو مالک چھو انتظام کرن وول چھو رب العالمین عز شان و جل جلالہ عام تم تزرعون ہو ام نحن زارعون اش زمین اس میں روا مگر سولر سسٹم آفتابک نظام اگر نہ اتھ موافق سپدی کیا وپدی سولر سسٹمک نظام آبی نظام پیوان ذل جلالس قائم کرن یہ رزق پروڈکٹ کرنے باپت امی پیداوار تمہیں کرنے باپت اس تان واتنا باپت ہت بد ات لگان اور اس دن ناز نخر کر پانے سوچو اس کتیا مجرم چی تقریباً سارسی کشیر مز زبردست پیارو بھی یت رزقس گھن نماز پڑھو سچ حج پڑھا ٹھٹ ٹھٹ چھسی آسان کر والد صاحب آسی والدہ آسی تمن نش اگر اولاد جلدی کرن والدین گژھن خوش کی رب العالمین کت کن گژھ خوش ون چھ نفر بمشکل کور وضو تو آوئی مسجد مز تو امس زمینٹ نیران یہ ٹھٹ ٹھٹ کر بس بہ گھا واپس دکانس پہ گھا مکانس پہ گھا آفسس پہ گھا وغیرہ گا پھیرنے گھا کھیلنے گا کمنٹری بوجھنے گا کیا سمجھ یہ ٹھٹ ٹھٹ زن زبردست سکون کامل گوس اس مل ذل جلال سندس بارگاہس اس آئی پنس خالقس نش پنس مالکس نش اور رب العالمینس نش ات وچو تھی حضرت محمد عربی اسوئی طیبہ یہ سپر اس وچن ٹچس نبی سن کاروبار کت کن تجارت کت کن لین دین کت کن معاملات کت کن خوشی مز کت کن بندگی حسن بندگی انجام دیوان غمس مز کت کن حسن بندگی انجام دیوان سید الرسول محمد عربی ٹٹ نبی الصادق الامین سٹھا پذیر سٹھا امانت دار تو اس من چیز ختم گئی ٹٹس نبی سن کوالٹی اس اندر کی یاد گھ کوالٹی پریویلز کوالٹی سی قوم زندہ روزان یہ گرن نش گرن صرف ایمان کمی ویسٹس من صرف ایمان کمی سمجھ ایمان کمی
باقی اسلامی لٹریچر اس ٹرانسلیٹڈ انگریزیس من باقی زبان من پری پری کور تمو سہ نظام کھڑا آفسن من کالجن من اسمبلین من وغیرہ وغیرہ مگر سہ تم ساری کام سانی کام اس باسان سہ تہد چیز حالانکہ وہ ہماری چیز ہے اور مزید اسلام از دا کریٹر آف ماڈرن سائنس اس سائنس کا آج سطور شہرا یاد گھر تھون امیک وجود اون اسلام یمو گلیلیو وغیرہ کیا تم پھسہ پتہ سائنٹسٹ کڑ مرم اور اس ون اسلام سوری کائنات سبجوگیٹ آمت کر تہند باپت تھی کرو ریسرچ بس عبادت لائق اللہ آفتاب محتاب نے کم مخلوق معبود برحق صرف اللہ ز شان جل جلال اس لیے اگر اس رب پہچان ہوں یہ کن موج پز پہچان موج پز پہچان والد صب پز پہچان استاد پز پہچان عمر رشید پز پہچان تہن پتہ نقد ونکس پیرنٹس سزا تلان بیس اسلام آباد اخ کمب نظر تل ترین چیز ترو من سر کہیں گئے خاندار گوس مل لگ بھگ دون متعلق یہ رپورٹ تم گئی بد دین صحبت گھر چراب ترف شرابس من مبتلا ڈرگسن من مبتلا اور موج ونکس زبردست تکلیف عمر رسیدی من بیمار برادرس ونکس پیو تو گھن سہ برادر تسند سمجھو تھی میون دوس نیک مسلمان اچھی مصیبت اکثر ونکس گھر مزہ والدین گھر من زی بس اولاد امریکہ سوئٹزرلینڈ باقی جائیں نقد سزا دنیا مز وی سوچن یہ پانچ پانچ نشن سو وجہ گئی کٹ آف اسلام نش یورپس من خاتون اردہمس منزلس مز آسان یہ فون کرا ہیلو مائی سن پلیز وزٹ می سی می آئی ایم ویٹنگ یو بیٹا بس چانس انتظار مز بس چانس انتظار مز یت مے دت ملاقات وانی چھم پھٹنس مز یل ستہ لٹ اٹھ لٹ ام بے قرار ماجہ فون کورس ہوچس اور ونا او بچ ڈونٹ فون می بچ ون کتیا بیس ہون کتیا یہ مے دوبارہ فون کرے یمو لوک یہ کاغذ پتر پیٹ پنس بیٹا سن کمنٹس ریمارکس لکھو اردہم مزید پہ صرف بن وٹ کر خودکشی یہ کم کر ماجی پتہ یہ مسراو نہیں اس تک لکھت اس موجود ماڈرن ایجوکیشن یہ سکولس مز دن یونیورسٹی مز دن کالجن مز دن سلیبس میڈیا وغیرہ سارے سی رب العالمین نش ٹچس نویس نش ہٹا چانی اصل من بمن کر تھی خبر دور حاضر کیا کور اس مسلمان ست سان جوان سان جوان لڑکن ست کور سارا از جمال مصطفیٰ بیگانہ کر ڈاکٹس نبی سن زبردست بیوٹی تہند جمال نش تھک محروم انا اخ برعکس حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ امام اس تم دپان پن ماج مٹھب دیوان کھرن فارغ گچت اس تل پتن من کر کسن پن ماج ہندین تل پتن امی جان اس من چھا اے امام اے بیٹا یہ مت کر تم مس الجنت تحت اقدام امہاتکم تاچھو نبیو چھنا فرمومت کہ جنت چھ تہندین ماجن ہندین قدمن تل مش سست سودا اگر بہ یمن بوس دے وبل والدین احسان ڈاکٹر سمجھ سکان ام رحمت نش سری یازم بلّہ مے گھس معاف کر محروم اور نقد سزا تلان اور بدترین سزا ان وول
یٹک نبی کے اس کھوچا سگو عذاب جہنم سگو عذاب قبر سگو عذاب حشر سگو پلی سرات پر مرو امچ خطرناک مناجر رب العالمین یلنے سمون کی تھوڑا کرن تھوڑا شل کرے سے مالس جو حق کی یس اولاد مائن سیود سیود تمیس رائی تھاپڑا ہاں سمجھے صاحب تمس کر ہلک پھل پھل پٹھوئی سو مول مارنس لائق سو بربلاس لائق تھی کرو فرست تک مجھ مل تھی وچو نافرمانی کتیا اولاد کران اس غصہ کوتا چڑا اس سادان تمس ابا جانس تمس مالس تمس فادرس تب سو ٹھیک ونان چی اولاد تھی زبردست نفر اس کت کن وند کہ ذل جلال سے بربلا ونان ٹاٹو واللہ اچھن ہند حق ہیکو نکھ ود زی ہند حق ہیکو نکھ ود رویک حق واللہ ہیکو نس نکھ ود اتک حق کن آرگن ہیکو نس ٹاٹو حق ادا کرت کھین اگر ٹیکس لگی آکسیجن مرو نا کیا سمجھو سی وان مگر وین تعدو نعمت اللہ لا تحصوها اگر تو شمار کریو خدا اس نے نعمتن ہن تو ہی کو شمار کرے کلکولیٹ کرے جلال الدین رومی رحمتہ اللہ علیہ تم چھ تمن کن چھ منسوب فرمو حج گو حجس مے ہی تو کی چھ آزی ونا توڑ انجم تو کی انا یا انجم تسری انا تو مین اس توڑ ٹو جوانا مے ہیو تو ہیو نفرا بس ٹو دسنت بس گئی مسکراہٹ شروع آہے ربن دیا بار بار سے حرم گسن کعبہ گسن تو بار بار پنی خطر دعا کی پنی خطر نے فرماوا رومی ٹوپی دینے والا یاد رہ گیا سر دینے والا بھول گیا یہ سر مبارک ایسے دیوت یہ مے تم چھائس مجرم کن کی وقت ووت ان اتی یوت ان کی پن پن جائے ربس زار پار کرن زیادہ بہترین طریق چھو انٹرنس ذل جلال سندس بارگاہ من سو گو نمازی ذریعے یم سات نفل جائز بس یوتا ودن نے یہ ودن روئی بنا ودن نے یہ ودن کاٹیا ہے ربا مدد مدید گشت اس ناراض اس کر تش نبی کی بدنام ترقی پن والدین تہ بدنام پن خاندان تہ بدنام ربا وین کر درگزر تو معاف ترقی شیطان سے اتن تہ دکھ دیوان دپان سے مکریا مے آج پتا سے کیف چھ سے کیتہ تو بہ کھڑے سو پوتا نجس تہ ناپاک امس سون شیطانس نفسس یوت چھس بہ تیوت چھس بہ بہس نجاس سۭتۍ بھرت بہس بنہاو سۭتۍ بھرت بہس جربو سۭتۍ بھرت مگر توتہ چھس بہ رب سندی غلام بس بہ کر پن پان کے حضل جلال سندس بارکس مجھ سمجھے سی وان یہ شیطان سس نیون بالکل کیا اچھ مغفرت چھ امی امس ایک صفائی گھ امس ایک ستھرائی گھ پیوریفکیشن گھ سزا ور اس ربس زار پار کر مے سو فیصد امید سی نہ نارس تر کی مگر زار پار یہ مے تہ ضرورت یہ تہ تہ ضرورت یہ ماجن بیین تہ ضرورت ماجن بینی ہند قصور تھی زبردست خطرہ اس ساری ونکس بوجھو تھی ذل جلال سن خاص فضلک محتاج برات گئی تو رب العالمین بنائیں اس دیدار رسولس باپت شفاعت رسولس باپت پنس دیدارس لائق جنتس لائق سی لکٹ بڑی ساری گناہ کر لائق اللہ لک الحمد کما ینبغی جلال شانک و عظیم سلطانک و کریم وجہک لک الحمد کما تقول و خیر مما نقول یا اللہ اسی ساری گناہ گار اسی سیاہ کار ربا اس سٹھا نالائق اس سٹھا گریمی سائنس گو اسلام بدنام یا اللہ سائنس گو ٹیش نبی بدنام ربا پرانی پاک بدنام ربا اس کر کامل ہدایت گناہن مغفرت کر اے غفار سانی لکٹ بڑ گناہ کر معاف امت مسلمہ کشمیریہ یا اللہ خصوصی مغفرت فرماؤ خصوصی عنایت فرماؤ نظر کرم فرماؤ ستری تکفری معامل فرمائیو اے رب العالمین ببرکت اسم اعظم یا اللہ پنی کامل معرفت کراتا محبت کراتا حسن عبادت کراتا حسن اطاعت کراتا کمال فضل احسان کراتا
کرٹس نبی سن پوز محبت کراتا حقیقی محبت کراتا یا اللہ تیز قومل تو وفی قفی معرفت کراتا تین تعلق کراتا تین شفاعت کراتا تین زیارت کراتا تیز رفاقت کراتا تیز حسن اطاعت کراتا یا اللہ خوش روزن اس حضرت محمد عربی سن یا اللہ تین جس پاک ذات اس تین جس مقدس روح اس ازواج طاہرات صحابہ کبار تمام نیک بندن سائن والدین مشائخ اساتذہ حاضرین یا اللہ بے شمار درود و صلوات تسلیمات یا اللہ ناو ہے ہے سانی طرف رب اشی اندر تی بیمار نبیر تی بیمار رب اس کر شفائی عاجل عطا یا اللہ سانی باپت فرمائی ہوئی ہدایت کی فصل ہدایت کی فصل سانی باپت اہل عیال باپت ازواجن باپت آبا و اجدادن باپت حاضرین باپت تمام امت باپت یا اللہ کروئی مغفرت فصل کرم و فصل احسان و فصل ستری تو کفری من فصل رب یہ ممتد کراتا یہ منگنے رود منگن ضرورتت کراتا بے شمار درود و سلام اسن حضرت محمد عربین پر دائمًا ابدا یا اللہ تمن رحمتن من سوی سارن شریف سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ Thank you.